مسجد میں محمد سردار مدرسہ دارالسرائے مقصود کی علاقے میں ہی گزارش ہے اور قرآن مقدس کی تلاوت کر رہا ہوں. کر دے جی ہیں کر دے نہیں بکا لائف ہوئے ہیں اس کو نہیں ہوا اپنا ہوئے میرے پاس چینل بنا کہا تھا چینل بنا ہوئے کے بعد میں بہت دن لگے پھر ہو جائے ہاں تو ہو جائے رکا نہ ہوئے وہاں بھلے رہنا ہے ڈیلی کے کچھ لمٹ ہے نا 100 MB 50 MB ڈاؤن لوڈ کر کے اپنا کر نہ بھیجے نا سبسکرائبر لاؤ پھر ان کا تمام لے 1000 سبسکرائبر لاؤ کم سے کم 4000 گھنٹہ چینل بنایا کافی پورا ہمارے 4-5 سال پورا چینل ہے پیسے مل جاتا ہاں اس کو پیسہ ملتا ہے نا وہ کروا چاہیے خالی وہ زیادہ فیمس نہیں ہے ہمیں بابا جان سے زیادہ ہے کوئی بیٹی کا بابا کے نمبر ہے نمبر یا بس یہ نمبر لا رہا ہے